محکمہ سیاحت جموں کی طرف سے جموں طوی گولف کورس کے اشتراک سے منعقدہ دوسرے جموں مہاتسو گولف کپ 2019 کا گورنر کے مشیر خورشید احمد گنائی نے افتتاح کیا. یہ ٹورنامنٹ جموں میں گولف کھیل کو بڑھاوا دینے اور صحت مند رہن سہن کو یقینی بنانے کے لیے منعقد کیا گیا. مشیر موصوف نے ٹورنامنٹ کے شرکا کی ستائش کرتے ہوئے جموں مہاتسو کے دوران اس طرح کا مقابلہ منعقد کرانے کے لیے ڈائریکٹر ٹوریزم جموں او پی بھگت اور سیکرٹری جے ٹی جی سی ہتیش گپتا کو مبارکباد دی. خورشید احمد گنائی نے سیکرٹری موصوف کو ہدایت دی کہ وہ گولف کورس میں ارکان کے لیے سہولیات میں مزید بہتری لائیں. انہوں نے کہا کہ گولف کورس میں سوئمنگ پول تعمیر کرنے کے لیے فوری طور منصوبہ تیار کیا جانا چاہیے. سیکرٹری کے مطابق اس ٹورنامنٹ میں 96 کھلاڑیوں نے شرکت کی جن کا تعلق ریاست کے مختلف علاقوں سے تھا اور انہیں مختلف زمروں میں تقسیم کیا گیا تھا. ناظم سیاحت جموں نے جیتنے والوں میں انعامات تقسیم کیے.